अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। एहसासों एडवांस लेवल सबक नंबर 6। और आज के सबक में हम पढ़ेंगे अफ़ाले नाकिसा। इससे पिछले सबक जो हमारा था वो फेल लाजिम और फेल मुतअद्दी के बारे में था। और गोया कि आज ये कह सकते हैं कि आज फेल की एक और तकसीम है, फेल ताम और फेल नाकिस। फेल ताम और फेल नाकिस। जो सबक नंबर 5 में हमने पढ़ा था फेल लाजिम और फेल मुतअद्दी। गोया के इन असबाक में हम अफ़ाल की तकसीम कर रहे हैं मुख्तलिफ अंदाज से। तो पिछला सबक था वो फेल लाजिम और फेल मुतअद्दी के अगर फेल एक फ़ाइल पर माना मुकम्मल हो जाए और मजीद सवाल पैदा ना हो, कोई इबाम पैदा ना हो, तो वो फेल लाजिम है। या दूसरे अल्फाज में ये कह सकते थे कि वो फेल जो सिर्फ एक इसम यानी फ़ाइल के साथ मिलकर मुकम्मल कर ले अपना जर्म। और फेल मुतअद्दी वो था कि जो फेल फाइल के बाद उसको एक और इसम की भी जरूरत पड़े या दो इसम की जरूरत पड़े या तीन को, तो वो फेल मुतअद्दी है। यानी ताद्दी कर जाता है, एक किस्म से फाइल से आगे उसको मफूलात की भी जरूरत पड़ जाती है। तो वो तकसीम थी लाजिम और मुतअद्दी होने के एतबार से। आज जो फेल की हम किस्म पढ़ रहे हैं और अफ़ाल की एक नई किस्म पढ़ेंगे, अफ़ाल नाकसा। तो गोया कि ये तकसीम है फेल ताम और फेल नाकिस। फेल ताम और फेल नाकिस। फेल ताम का मतलब ये है कि फेल के साथ फाइल आया या मफूल आए या ना आए, लेकिन इसका माना इसके साथ वो मुकम्मल हो जाए। या इसको दूसरे अल्फाज में ये कह सकते हैं कि फेल लाजिम की अब तकसीम हो गई। फेल लाजिम दो तरह का है, क्योंकि हमने कह दिया था कि फेल लाजिम वो फेल है जिसका माना फाइल पर मुकम्मल हो जाए और मफूल की जरूरत उसको ना हो, तो ये तो हुआ फेल लाजिम। और फेल मुतअद्दी के बारे में हमने कहा कि वो फेल के जो फाइल के साथ साथ मफूलात को भी तकाजा करे, मफूल बी का, मफूल लहू, मफूल फी या किसी भी मफूल का। अब यहाँ आज सबक में हम फेल लाजिम को मजीद तकसीम कर रहे हैं। फेल लाजिम ताम और फेल लाजिम नाकिस। फेल लाजिम ताम मतलब ये है कि फेल फाइल पर मुकम्मल हो गया एक किस्म के साथ, उसका माना मफहूम मतलब जैसे कामा जैदुन जैद खड़ा हो गया, नामा बकरुन बकर सो गया। तो अब नामा और इसी तरह कामा ये दोनों फेलें, दाखला अमरुन अम्र दाखिल हुआ, खराजा नबीलुन नबील चला गया। तो ये वो फेल हैं कि जिनके एक किस्म के साथ माना मुकम्मल हुआ, तो इसको कहते हैं फेल ताम। कि जो फेल के लिए जो कायदा रखा गया है कि फाइल के साथ वो उसका माना मुकम्मल हो जाएगा, वो मुकम्मल हो गया, तो ये बना फेल ताम। ताम माना मुकम्मल होने वाला। और फेल की दूसरी किस्म है नाकिस। जिन जैसे कि यहाँ उसकी जमा हमने कह दी अफाले नाकिसा। वो फेल जिनके अंदर नुक्स आ जाए। कैसे नुक्स आ जाए? फेल लाजिम है और फेल लाजिम के लिए कायदा ये था कि वो सिर्फ फाइल पर उसका माना मुकम्मल हो जाए, मजीद उसको और किसी चीज की जरूरत ना हो, तो ये था फेल लाजिम। लेकिन फेल नाजिम के अंदर एक और आ गया कि एक इसम पर बावजूद फेल लाजिम होने के उसका माना एक इसम से मुकम्मल नहीं होता, लिहाजा उस इसम की मजीद सिफ्त की जरूरत पड़ जाती है। उस इसम के लिए मजीद जो है एक ऐसे इसम की जरूरत पड़ती है जो इस इसम की वजाहत करे, तो ये कहलाता है फेल नाकिस। गोया के फेल लाजिम के लिए हमने मुतय्यन किया था कि एक किस्म पर उसका माना मुकम्मल हो जाए। तो जब फेल लाजिम का माना एक इसम पर मुकम्मल ना हो, बल्कि इस इसम की सिर्फ या उसके लिए कोई वजाहत दोबारा किसी एक और इसम से लानी पड़ जाए, तो ये बन जाएगा फेल नाकिस। नाकिस इसलिए कि इसके अंदर नुक्स पाया गया है। नुक्स ये था कि कायदा ये था कि फेल लाजिम का माना फाइल पर मुकम्मल हो जाए, मजीद जरूरत ना हो। लेकिन ये फेल लाजिम होते हुए भी एक किस्म से इसका माना मुकम्मल नहीं होता, मफहूम मुकम्मल नहीं होता, कोई बात समझ में नहीं आती। लिहाजा ये अपना जो इसके बाद फाइल होता है उसकी मजीद वजाहत के लिए एक और इसम का मुतालबा करता है, लिहाजा ये फेल नाकिस हुआ। अब आते हैं फेल नाकिस की तरफ। फाले नाकसा कहते हैं, लेकिन कहते हैं पहले उससे पहले पिछले सबक का यादा कर लेते हैं। अच्छा, इससे पहले हमने कौन कौन से सबक पढ़े हैं? फेल लाजिम और फेल मुतअद्दी पढ़े हैं। फेल लाजिम वो फेल जो सिर्फ फाइल चाहे, जिसका फाइल पर माना मुकम्मल हो जाए। जैसे नाजाला वो उतरा, दाखला वो दाखिल हुआ, खराजा वो चला गया,
कामा वो खड़ा हुआ, नामा वो सो गया। फेल इसको मफूल की जरूरत नहीं है। फेल मुतद्दी वो फेल जो फाइल और मफूल दोनों को चाहिए, जैसे अनजला, अनजलल्लाहुल किताबा, अल्लाह ने किताब को उतारा। अब इसके लिए जरूर है अतआमा, अतआमा जैदुन, उसने जैद को खाना खिलाया। नहीं, फेल मुतद्दी की किस्म फेल मुतद्दी नहीं कहते। अब ये फेल लाजिम है, लेकिन फेल लाजिम में नुक्स आ गया तो इसको फाल नाकसा कहेंगे। अगर फेल लाजिम फेल मुतद्दी कहते तो इसकी तरकीब फिर उसकी तरह होती, उसकी तरकीब अब उस तरह नहीं होगी, इसका बिल्कुल पैटर्न बदल जाएगा। आगे आप पढ़ेंगे जी। अफाल नाकसा वो अफाल जो फाइल और इसकी सिफ्त को बयान करते हैं। ये अब मफूल नहीं होती, बल्कि जो इसम होता है उसकी सिफ्त उसकी वजाहत होती है। अब उसकी देखिएगा, अफाल नाकसा वो अफाल जो फाइल और इसकी सिफ्त को बयान करें। ओ, अब जैसे वो अफाल जो लाजिम होने के बावजूद, इस जुमले को गौर से देखिएगा, वो अफाल जो लाजिम होने के बावजूद सिर्फ फाइल के साथ मिलकर मफहूम पूरा नहीं करते हैं, लाजिम फाइल पे माना मुकम्मल होना चाहिए, बल्कि इनके फाइल की सिर्फ बयान करने की जरूरत है, लिहाजा वो मफूल नहीं होती। मफूल का ताल्लुक फेल से होता है, मफूल का ताल्लुक फेल से होता है। और यहाँ जो दूसरा इसम आता है उसका ताल्लुक फेल से नहीं बल्कि फाइल से होता है, तो इससे ये मफूल नहीं बन सकता और इसको फेल मुतद्दी हम नहीं कह सकते। हाँ, नाकिस इसलिए कहते हैं कि इसको एक इसम से इसका माना मुकम्मल हो जाना चाहिए, लेकिन नहीं होता। जो इसका इसम होता है उसकी मजीद वजाहत बाद में एक और इसम से करनी पड़ती है, तो इसलिए अब उसकी फाइल को इसका इसम और सिफ्त को इसकी खबर कहती है। जैसे उसकी आप मिसाल से देखिएगा, फेल नाकिस काना, काना रब्बू का बसीरा, काना है या था। अगर रब के अलावा ये लफ्ज हो तो इसका माना था किया जाएगा। काना रब्बू का, क्योंकि लफ्ज लकली से मालूम हुआ, तो इसलिए इसका माना हमेशा हाल का किया जाएगा जब लफ्ज जलाला के साथ अल्लाह की सिफात के साथ। काना रब्बू का है आपका रब। अगर यहाँ सिर्फ रब्बू का पे बात खत्म कर दे तो मुकम्मल नहीं होती। है रब क्या है, आगे मजीद जरूरत है इस रब की कि रब क्या है। रब्बू का बसीरा है, आपका रब देखने वाला। तो बसीरा इसकी वजाहत है, बसीरा का ताल्लुक इसके साथ है, ना कि बसीरा का ताल्लुक काना के साथ। जी। काना अबू हुमा सालिहा, काना अबू हुमा थे उन दोनों के वालिद क्या थे, अबू सालिहा। तो ये सालिहा गोया की सिर्फ अबू की, बसीरा गोया कि ये वजात और सिर्फ रब की कि वो रब देखने वाला है। तरकीब में क्या करेंगे, अफाल नाकसा के बाद जो इसम होगा वो उस पर पेश होगी पहली बार। अफाल नाकसा के बाद जो इसम होगा उस पर इस पेश होगी, और उसके बाद नेक्स्ट जो इसम होगा उस पर जबर होगी। दोनों में देखने, काना रब्बू का बसीरा, काना के बाद जो इसम आया इस पर पेश है रब्बू का, बसीरा इसके आखिर में जबर है। तो दो बातें हो गई। नंबर एक, फेल नाकिस की तारीफ। नाकिस इसलिए कि लाजिम होने के बावजूद इसको एक किस्म पर माना मतलब मफहूम वाज़ेह होना चाहिए, लेकिन नहीं होता। इसके इसम की मजीद सिफ्त की जरूरत पड़ जाती है, तो इसलिए इसमें नुक्स पाया गया, इसलिए इसको कहते हैं नुक्स वाला फेल, यानी फेल नाकिस। दूसरी चीज थी कि अफाल नाकसा के बाद जो इसम होगा उस पर पेश होगी। काना जैदुन काइमन, काना जैदुन काइमन, जैदुन पेश, काइमन जबर। सारा जैदुन असीरन, सारा जैदुन असीरन, जैद कैदी हो गया, तो जैदुन पेश पड़ा, अमरुन पेश पड़ा, और असीरन बाद में जबर पड़ा। या यहाँ पर भी देख लें, काना रब्बु का पेश, बसीरा जबर, काना अबू हुमा पेश है, अबू अबा नहीं है,
صالحن زبر ہے. مزید مثالیں دیکھیں. کانا ربو کا قدیرہ، ہے تیرا رب قدرت والا، قادر ہے. تو یہ قدیر ہے، یہ صرف بنی ربو کا کی. تو کانا کے بعد والا اسم پر پیش ہے اور اس کے بعد والے پر زبر ہے. کانا امر اللہ مفعولا، ہے اللہ کا حکم. یہ اللہ کے حکم کی صفت کیا ہے؟ ہو کر رہنے والا. کان الناس امت واحدہ، تھے لوگ، کیا تھے لوگ؟ امت واحدہ. تو یہ ناس کی جمع ہے، امت واحدہ ایک جماعت تھے. اب افعال ناقصہ کتنے ہیں؟ ٹوٹل تو 17 ہیں. تعداد افعال ناقصہ کی جو جن افعال میں نقص پایا جاتا ہے لازم ہونے کے باوجود کہ ایک اسم پر ان کا معنی مکمل ہونا چاہیے لیکن نہیں ہو رہا اور ان کو ایک اور اسم کی ضرورت پڑ جاتی ہے، تو یہ ان کے نقص ہونے کی وجہ سے ان کو افعال ناقصہ کہتے ہیں. ان کی ٹوٹل تعداد 17 ہے. تعداد 17 ہے. لیکن قرآن کریم میں 11 استعمال ہوئے ہیں جو مشہور ہے. تو لہٰذا ہم بھی انہیں 11 کو پڑھیں گے جو قرآن مجید میں استعمال ہوئے. تو وہ 11 کون کون سے ہیں؟ کانا تھا یا ہوا، ظل ہوا ہو گیا، عادہ دوبارہ ہوا، غدا صبح کو ہوا، اصبح صبح کو ہوا، امسا شام کو ہوا، باتا رات کو ہوا، مازالہ ہمیشہ ہوتا رہا، ما بارحہ مسلسل لگاتار ہوتا رہا، مادامہ جب تک ہوا. اچھا، لیسا نہیں، یہ نہیں کے معنی کے لیے. کانا، ظل، عادہ، ان تینوں کو چھوڑ کر کے ایک اور لفظ ہے سارا جو انہی کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. یہ پہلے 4 کے کیٹیگری میں آتا ہے. ہونا ہونا ہونا. تو سارا، کانا، ظل، ان تینوں کا معنی ہوتا ہے ہونا. اور عادہ کا معنی ہے ہونا لیکن دوبارہ کسی چیز کو ہونا. اس کے علاوہ باقی غدا، اصبح، امسا، باتا، یہ جو ہیں 4 الفاظ یہ ٹائمنگ کے لیے آتے ہیں. صبح کے وقت میں ہونا، اصبح کا معنی ہے صبح سویرے یعنی جلدی ہونا. غدا کا معنی ہے جب سورج چڑھ جاتا ہے نا، جیسے چاش کا وقت ہوتا ہے اس وقت میں کسی کام کو ہونا. امسا شام میں ہونا، باتا رات کو ہونا. اور مازالہ، ما بارحہ، مادامہ، ان تینوں الفاظ میں کسی کام کا تسلسل سے ہونا پایا جاتا ہے. اور لیسا نہیں کے معنی کے لیے آتا ہے. تو ان میں خاص میننگ ہے. جیسے میں نے کہا کہ 4 افعال جو ہے کانا، ظل، عادہ اور ایک اور ان کے ساتھ سارا جس کے معنی ہے ہونا، کسی کام کا ہونا. اور چینجنگ ورڈ بھی ان کو کہہ سکتے ہیں. جیسے وہ موسم ٹھنڈا ہو گیا پاسٹ ٹینس میں یا حال میں یا اس سے، تو کسی فعل کے کسی چیز کی چینجنگ کو بیان کرنے کے لیے بھی آتے ہیں. باقی یہ 4 ہے غدا، اصبح، امسا، باتا، یہ ٹائمنگ کے لیے آتے ہیں کہ یہ کام رات میں ہوا، یہ کام صبح میں ہوا، یہ کام صبح جلدی ہوا یعنی صبح کا. اور غدا کا معنی دن چڑھے کے وقت میں ہونا. اور یہ تینوں الفاظ یہ تسلسل کے معنی میں آتے ہیں کہ کسی کام کی کنٹینیوسی کو رکھنے کے لیے کہ تسلسل مازالہ ہمیشہ مسلسل جب تک ہونا. اور لیسا یہ نہیں کے معنی میں، نفی کے معنی میں. لیسا زید قائما، زید کھڑا نہیں تھا. لستا لستا فاسقن، آپ فاسق نہیں تھے. جی. تو یہ 11 حروف ہیں. کانا، ظل، عادہ، ان کا معنی ہے ہونا. پہلے دونوں کا معنی ہے سمپل کسی کام کو ہونا، اور عادہ کا معنی ہے دوبارہ کسی چیز کا ریپیٹ کرونا. غدا، اصبح اور امسا، باتا یہ ٹائمنگ کے لیے، یہ صبح کا وقت، یہ بھی صبح. لیکن دونوں میں فرق ہے، یہ صبح جب جلدی والی ہوتی ہے اور غدا جب سورج تھوڑا سا اوپر آ جاتا ہے. امسا یہ شام کا وقت ہے، باتا یہ رات کا وقت ہے. ما زالہ، ما بارحہ، مادامہ کسی کام کے تسلسل کے لیے، آگے اگزامپل بھی آ رہی ہیں. اور لیسا نفی کے معنی کے لیے. اب مثالوں کو غور سے دیکھیے گا، بڑی آسان ہے اور آسانی سے سمجھ میں آ جائیں گے. سب سے پہلے کانا 1390 مرتبہ قرآن کریم میں یہ جو ہے فعل ناقصہ کے طور پر استعمال ہوا ہے. کانا بڑی تعداد ہے اس کی. اور ویسے کانا کا فعل کی کوئی بھی آ جائے تو وہ تھا کے معنی ہوتا ہے، لیکن لفظ جلالہ کے ساتھ یا
रब कायनात की जितनी भी सिफात है उनके साथ जब इस्तेमाल हो तो फिर इसका माना हाल को होगा कि है। काना हुआ था, वकान आकिबतु अम्रिहा खुसरा, वकाना और था, आकिबतु, आकिबत कहते हैं इंजाम को, आकिबतु अम्रिहा उसके काम का इंजाम, क्या अंजाम था, खुसरा नुकसान ही नुकसान। तो आकिबतु देखें पेश आई है, अम्रिहा ये उसके लिए मुजाफिला है इसलिए जेर है, और खुसरा इसकी आकिबतु की सिफत है। तो तरकीब में हम कहेंगे काना आकिबतु अम्रिहा, ये इसका काना का इसम है और खुसरा उसकी खबर है। दल्ला वजहू मुस्वद्दा, मैंने कहा था चेंजिंग के लिए आता है, हालात के, मौसम के, कलर के, कहते हैं उसका कलर स्याह हो गया, उसका कलर बिल्कुल सफेद हो गया। जैसे हम इंग्लिश में उसके लिए गेट कहते हैं। जी, काना की गिरदान हम पढ़ चुके हैं, काना काना कानू कुंता यकूनु यकूनाने काइन मकून लम यकुन, पूरी गिरदान पढ़ चुके हैं इसकी लेवल 2 में। वकान आके वल्ल वजहू मुस्वद्दन, हो गया उसका चेहरा स्याह, काला हो गया। जैसे किसी का चेहरा जो है वो हो जाता है, जर्द पड़ जाता है। वल्ल वजहू मुस्फर्रा, उसका चेहरा जर्द पड़ गया, काला पड़ गया, सफेद पड़ गया। जैसे खौफ की वजह से कभी किसी के चेहरे का खून गायब हो जाता है। जी, तो ये वल्ला चेंजिंग है, मौसम भी होता है। वल्ला जल्ला तकसु, जी, तो मौसम ठंडा हो गया। आदा दोबारा हुआ, आदा कल उर्जून कदीम, वो दोबारा ऐसे होगा जैसे पुरानी टहनी। उर्जून कदीम, वो चांद है, चांद एक मर्तबा छोटा सा होता है, फिर अगले महीने फिर छोटा सा होता है, तीसरे महीने तो आधा हर दफा लौट कर आता है। अब उसके बाद अगली फेल आ गई, गदा, ये कुरान करीम में 3 मरतबा इस्तेमाल हुआ है। कहाँ कहाँ हुआ है, गौर से देखिएगा। गदा सुबह को होना, व गदौ आला हर दिन कादिरीन, और वो हो गए, व गदौ और वो हो गए सुबह सवेरे, आला हर दिन गरीबों पर, मना करने पर, अला हर दिन मना करने पर, कादिरीन कादिर, यानी वो गरीबों को अपनी खेत अपने उस जगह में आने से मना करने पर कादिर हो गए। अमसा माना शाम, शाम को होना। फसुबहान अल्लाह, बस पाकी है, तारीफ है अल्लाह के लिए, हीना उस वक्त तुम सुना, जब तुम शाम करते हो, जब तुम पर शाम आती है। असबा सुबह को होना, वहीना तुस्बिहून, और जब तुम पर सुबह होती है, जब तुम सुबह करते हो। बाता रात को होना, यबीतूना रात गुजारते हैं, ले रब्बिहिम अपने परवरदिगार के लिए, क्या करते हुए, सुजदम व कयामा सजदे और कयाम की हालत में, कभी खड़े हैं लंबी लंबी रकातें पढ़ रहे हैं और कभी सजदा कर रहे हैं। मजीद 3 अफाल वो कौन से हैं जो तसलसल के लिए, हमेशगी के माने के लिए आते हैं। माजाला हमेशा रहा, माजालत तिल का दावाहुम, माजालत हमेशा रहेगी या हमेशा रही, तिल का वो, दावाहुम उनकी पुकार, वो एक खास पुकार है, वो पुकारते रहेंगे, कब हमें निकालोगे, कब निकालोगे, दरोगों को आवाज देते रहेंगे। माजालत मुसलसल लगातार, माँ बारिहा इसका माना भी है मुसलसल होना, लगातार होना। लन अब राहा अलैहि आकिफीन, हम न टलेंगे इस पर इबादत करते हुए, यानी हम इबादत करते हुए ना रुकेंगे। हमें तो इसका दूसरा माना करेंगे, लन नबरहा अलैहि आकिफीन, हम हमेशा इस पर इबादत करते रहेंगे, इसके सामने एतिकाफ करते रहेंगे। तो लन नबरहा का माना हमने हमेशा किया। तो माँ का माना भी नफी है, लन का माना भी नफी है, तो माँ यहाँ माजी में इस्तेमाल की, मुजारे में लन नफी के लिए इस्तेमाल कर दिया गया। माना दोनों के एक ही है। मादामा हमेशा कायम रहना, जब तक कायम रहना, जब तक हुआ। लन नदखुलहा हम हरगिज दाखिल नहीं होंगे, अबदन कभी भी, मादामू फीहा जब तक वो उसमें मौजूद हैं।
حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کہا تھا کہ وہ جب تک قوم عمالقہ اس میں موجود ہے لمبے لمبے ہم ان داخل نہیں ہوں گے شہر میں، پہلے ان سے خالی کروایا جائے. تو ما دامو، جب تک وہ اس میں ہے تو تسلسل ہے. اچھا آج ایک یا کچھ چھوٹا سا قاعدہ بھی ہے آج کے سبق میں، اور بڑا زبردست قسم کے قرآن کریم میں استعمال ہوا ہے یہ. کانا یکونو کے گردان ہم نے پڑھی ہے، کانا کانا کانو، کنتا کنتما کنتم، کنتو کننا، کانت کانتا کننا، کنتی کنتما کنتن کنتو کننا. اس کے بعد مضارع ہے، یکونو یکونان یکونون، تکونو تکونان تکونون، اکونو نکونو، تکونو تکونان یکن، تکونین تکونان تکن، اکونو نکونو. یہ جو مضارع ہے نا، یکونو یکونان یکونون، یکونو یکونان یکونون، تو کانا یکونو میں یہ نون جو ہے یہ حرف اصلی ہے. دیکھیں اصل حرف اس کے ہیں کاف واو نون. کانا ماضی میں، یکونو مضارع میں، قالا یقولو کی طرح، اور یہ گردانہ پڑ چکے ہیں. قاعدہ یہ ہے کہ فعل ناقص، ہر فعل ناقص جس کا آخری حرف نون ہو، تو جب لم یا حروف جوازم، کوئی بھی حرف جازم اس پہ داخل ہو جائے تو اس کی نون کو حذف کرنا جائز ہے. یہ آپشنل ہے، جوازی قاعدہ ہے، اختیاری ہے کہ کریں یا نہ کریں، وجوبی نہیں ہے. قاعدہ میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں، پہلے ناقص کے آخر میں نون، آخری حرف اس کا نون آ جائے، یعنی حرف اصلی ذاتی حرف نون آ جائے، تو حروف جوازم کے وقت اس نون کو فعل ناقص سے آخر میں حذف کرنا جائز ہے. قاعدہ تو یہ بہت بڑا تھا، اگر 1000 فعل ناقص ہوتے اور ان کا آخری حرف نون ہوتا ہے جیسے کانا میں ہے، تو ہم لم جازمہ یا دوسرے حروف جوازم کے دخول کے وقت اس نون کو حذف کرتے مضارع میں. لیکن کیونکہ فعل ناقص ایک ہی ایسا ہمیں ملا 17 میں سے جس کا آخری حرف نون ہے، اور وہ کانا ہے. لہٰذا قرآن کریم میں جب بھی کبھی آپ کو حروف جوازم میں سے کوئی حرف دیکھیں گے تو آخر میں نون نظر نہیں آئے گی، اور وہ اس قاعدے کے تحت. دیکھیں لم یکو ہونا چاہیے تھا، لم یکن نون ہونی چاہیے تھا، کیونکہ نون تو اصلی ہے. یہ کوئی ناقص تو نہیں کہ بھئی آخری حرف حذف ہو جائے، لیکن بس جوازی طور پر حذف کر لیے قاعدہ ہے. لم یکن سے نون کو حذف کر دیا، لم یکو، لم یکو مغیرا نعمتا، آ گیا نا. لم یکو فعل ناقص، مغیرا نعمتا ہے اس کی خبر ہے، اور اس کے اندر ضمیر کیونکہ واحد مذکر غائب کا صیغہ ہے، فاعل کے طور پر اس کے اندر موجود ہے. لم تکو واحد مذکر مخاطب کا صیغہ ہے، لم تکو ولم تکو، اصل تھا لم تکن، نون حذف ہو گئی یہ والے، نہیں تھے آپ، شیئن ذرا بر کچھ چیز نہیں تھے. لم اکو واحد متکلم، ولم اکو اکن سے نون حذف کر دی، ولم اکن بغیہ، اور میں کوئی بدکار عورت نہیں تھی، حضرت مریم علیہ السلام نے کہا تھا. لم نکو ہم نہیں تھے، لم نکو من المسلمین ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے. جرم کا اعتراف اس دن کریں گے. آج اللہ کے سامنے اپنے جرموں کا اعتراف کر لے. اللہ پاک مجھے اور آپ کو اپنے جرموں کے اعتراف کے ساتھ ساتھ توبہ کی توفیق دے دے. بڑی چیز ہے توفیق مل جائے توبہ کی، اور شیطان کی طرح ہم اپنے گناہوں پہ اصرار نہ کر بیٹھیں کہ نہیں ہیں تو بڑے نیک، ہم نے بڑے بڑے نیکی کے کام کیے ہیں لہٰذا ہمیں توبہ کی ضرورت نہیں ہے. یہ شیطان کی سوچ تھی، اور وہ بیچارہ قیامت تک کے لیے لعین اور مردود بن گیا، اور انسان کا کام نہیں ہے. کیونکہ انسان جس کی اولاد ہے آدم علیہ السلام، جب اس سے غلطی ہوئی تو اس نے فوراً کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من یا اللہ میں ظالم ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی اور میں معافی مانگتا ہوں. تو پاک ہے ہر چیز سے. تو حضرت آدم علیہ السلام نے معافی مانگ لی، توفیق ان کو اللہ پاک نے دے دی، توبہ کر لی، اور شیطان ڈٹ گیا. یہ نہ ہو کہ کہیں ہم بھی شیطان کے ان خیالات کے پیچھے نہ چل پڑے اور ڈٹ جائیں. توبہ کی توفیق، اکثر توبہ استغفار کرتے رہا کریں. تو بہت اچھا چارہ رب یم لم یکو لم تکو لم اکو لم نگو. قاعدہ کیا ہے کہ فعل ناقص کوئی بھی ہو
اس کا آخری حرف اگر نون اصلی تینوں حرف میں سے تیسرا حرف نون ہو جائے تو حروف جوازم کے وقت اس کو حذف کر سکتے ہیں، لیکن قسمت سے وہ ایک ہی فعل ہے، کانا یکون۔ اب کچھ مثالیں مزید ہیں مختلف حروف سے جو ہم نے ابھی پڑھے۔ جی، پہلا لفظ تھا کانا یکونو، وہ تھے، کانا کی مثال آ گئی۔ وکانو، اور تھے وہ، ینحتون من الجبال بیوتا، کانو یہ اس کا واو اس کا اسم ہے، ینحتون من الجبال بیوتا یہ اس کی خبر ہے، اور ینحتون یہ اس کے اسم سے ذوالحال بنے گا، اور بیوتا اس کی حال بنے گی۔ جی، تو گویا کہ یہ سارا مل کر کے اس کی خبر بنے گا، طریقہ وہی ہے۔ کانو آ گیا نا، پھر وہ تھے تراشتے پہاڑوں سے گھر۔ ظلہ یا ظلو اسی طرح سے کیونکہ مضاف ہے، ظلہ ظلہ دلو، ظللتا ظللتما ظللتم ظللتو ظللنا، ظلت ظلتا ظللنا، جیسے کہ ہم نے مضاف کی مرہ کی گردان پڑھی، فظلت پس ہو گئیں، اعناقہم ان کی گردنیں، خاضعین جھکی ہوئی، خاضعین جھکی ہوئی۔ تو ذلت مانا ہو جانا، کانا کی طرح۔ اس صبح ہونا، اغدو صبح سویرے چلو، اغدو اغدوا اغدو، قدا یغدو نا، دعا یدو کی طرح، ادعو کی طرح، ناقص سے واوی ہے، اغدو ادعو کی طرح، چلو صبح سویرے، اعلی حرثکم کہاں، اپنی کھیتیوں پر۔ اصبح مانا ہو جانا صبح کے وقت، فاصبحوا ظاہرین پس ہو گئے وہ صبح کے وقت غائب۔ آگے آ گیا ما زالا یا لا یزالو، ماضی کے لیے ما جائے گا، مضارع کے لیے لا جائے گا، زالا یزالو یہ فتح یفتح سے یا سمع یسمع سے ہے، زالا یزالو اجوف ہے۔ جی، تو اس لیے اس کی گردان بھی اسی طریقے سے ہوگی، مسلسل ہونا، لگاتار ہونا۔ ولا یزالون اور وہ مسلسل، یقاتلون لڑتے رہے، کم تم سے، حتی یہاں تک، یردو کہ وہ لٹا دیں، کم آپ کو، عن دینکم تمہارے دین سے، ان استطاعوا اگر وہ طاقت رکھیں۔ تو کفار یہ ہے کہ ان کے پاس اگر طاقت ہو، اس وقت ان کے پاس جو بھی طاقت ہے وہ آپ کو دین سے واپس پلٹنے کے لیے لگا رہے ہیں، لگا رہے ہیں، لگا رہے ہیں، فیشن کے نام پر دین سے دور، تعلیم کے نام پر ہمارے مذہب کے کلچر سے دور، کوئی ایسی لیپ ٹاپ موبائل انٹرنیٹ کی فلم ڈرامہ کے ذریعے سے دین مذہب کلچر تمدن سے دور، تو کوئی بھی موقع وہ جانے نہیں دیتے کہ مسلمانوں کو ان کے دین سے دور اور جن چیزوں سے منع کیا ان کو ان کا فیشن، ان کی کہتے ہیں فطرت ثانیہ نہ بنا دیں، ان کی جسم جان نہ بنا دیں۔ تو ہماری نئی جنریشن کو دیکھیں، کیا یہ حالت نہیں ہے ان کی؟ ان استطاعوا تو اپنی پوری طاقت رکھتے ہیں، لیکن اس رب کی رحمت ہے، 10 سال 20 سال 30 سال 40 سال انہوں نے محنت کی ہوتی ہے ایک بندے پر، اس کو دین سے دور کیا ہوا ہوتا ہے، دین سے بیزار کیا ہوتا ہے، رب کی رحمت کو جوش آتی ہے، اللہ کے سامنے آنسو آتا ہے کہ اللہ زندگی گناہوں میں گزر گئی۔ اور نیک خواتین بھی آتی ہیں، ان کو بھی کہیں جھٹکا لگ گیا، کہیں رب کی رحمت، کہیں ایمان کی تڑپ دل میں پیدا ہوئی کہ اللہ تیری بندی ہوں، غلطی ہو گئی، گناہ گار ہوں، خطا کار ہوں، اقرار کرتی ہوں، لیکن یا اللہ تیری بندی ہوں، معاف کر دے، کہاں جائیں گی ہم؟ تو اللہ کے سامنے توفیق ہوتی ہے، دین پر عمل پیرا ہو جاتی ہے، اور پوری طریقے سے پھر عمل کرتی ہے، پوری طریقے سے۔ سبحان اللہ، خواتین کی تو عجیب، یعنی ایک دفعہ جب پلٹ گئی تو شیطان کے لیے راستہ ہی بند، اب نہیں آ سکتا، یہ اللہ کی بندی بن گئی ہے، اب یہ پورا مکمل دین پر عمل کرے گی، اب عقل اس کے سامنے ختم، اب یہ ایمان اور روح کے ساتھ چلے گی۔ یہ مسلسل ہونا، لا ابرح حتی ابلغ مجمع البحرین او امضی حقوبا، مسلسل، لا ابرح
مسلسل چلتے رہیں گے یہاں تک کہ دو سمندروں کا ملاپ کی جگہ آ جائے، عوام یا زمانہ گزر جائے چلتے چلتے، لیکن جب تک یہ نہیں ہوگا مسلسل لا امر ہمیشہ۔ جی مزید مثالیں ہیں، جب تک میں موجود تھا، وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ، اور میں تھا علیہم ان پر، شہیدن کیا گواہ، ما دمت فیہم جب تک میں ان میں موجود تھا۔ تو کنتو فعل فاعل، شہیدن اس کی صفت آگے کانا کی، کنتو شہیدن میں گواہ تھا۔ لیسا آخری عرب یہ رہ گیا تھا، لیسا کی مثال نہیں، لیسا علیک ہداہم، لیسا نہیں علیک آپ پر، ہداہم ان کو ہدایت دینا۔ کہہ رہے ہیں کہ آدھا امسا اور باتا صرف ایک بار بطور فعل ناقص کے استعمال ہوئے، اس لیے ان کی مزید مثالیں نہیں ہیں۔ کانا کی اب مثالیں، ما کان ابراہیم یہودیوں ولا نصرانین ولکن کان حنیفا مسلما، اور نہیں تھے ابراہیم اصلا، کانا کے بعد اسم کیا گیا، مرفوع پیش آ گئی، یہودین ولا نصرانین اس پر زبر آ گئی، ولیکن کانا حنیفا مسلما، کانا کے اسم یا ضمیر ہے، اور حنیفا مسلما منصوب آ گیا زبر کے ساتھ۔ نہیں تھے ابراہیم اسلم نہ یہودی نہ نصرانی، ولیکن کانا حنیفا مسلما، لیکن وہ تھے سیدھے سادے مسلمان، کانا تسنیہ کے سیگا، کانا یا کولان الطعام، وہ دونوں تو کھانا کھاتے تھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اور ان کی والدہ بھی جب کھانا کھاتے تھے تو پھر وہ خدا کیسے ہو سکتے ہیں؟ بھائی عیسائیوں کو یہ بات سمجھ نہیں آتی، بڑے بڑے مسائل حل کر لیتے ہیں، ٹیکنالوجی بنا لی، لیکن یہاں کل پہ پردے آ گئے۔ الذین جمع مثال، الذین وہ لوگ، آمنو جمالا بے آیات نے ہماری، وکانو اور تھے وہ، مسلمین ہماری بات ماننے والے۔ مزید مثالیں، حتی تکون حردا او تکون من الحالکین، یہاں تک کہ ہو گئے تو گھل جانے والا، یا تو ہو جائے گا ہلاک ہونے والا۔ حتی تکون حردن، اس کے اندر تکون کے اندر فعل آ گیا کہ آپ، اور حردن اس کے زبر آ گئی، اب تکون یا آپ ہو جائیں گے من الحالکین، یہ اس کی خبر ہے۔ فتکون تسنیہ مثال، من الظالمین، پس ہو جاؤ گے تم دونوں ظلم کرنے والے سے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ عظیم اسلام اور حوال اسلام کا، فتکون تکن تکون تکون تکونانے تھا، یہ اسی وجہ سے نون گر دی گئی۔ اینما تکونو، این کہیں بھی، ما کہیں جہاں، اینما جہاں کہیں بھی، تکونو تم ہوگے، یأتی بکم اللہ جمیعا، سب کو اللہ لے آئے گا، تو تکونو آ گیا۔ پہلے ناقص کی مزید مثالیں، اور وہی ہے لم یکن کے ساتھ، کانا یکون کے ساتھ، کیونکہ سب سے زیادہ یہی استعمال ہوتا ہے۔ لم یکن اہلہ حاضر المسجد الحرام، اور نہیں تھے اس کے اہل گھر والے مسجد حرام میں حاضر۔ اچھا یہاں خصوصی نقطہ دیجیے گا، یہاں لم کا استعمال ہوا، نون حذف نہیں ہوئی، اس لیے کہ قاعدہ اختیاری تھا، وجوبی نہیں تھا، تو لم کے ساتھ حذف بھی کر سکتے ہیں، ذکر بھی کر سکتے ہیں، تو نہ یہاں لم یکن میں حذف نہیں کیا۔ ان لم یکونا رجلین فرجل و امراتان، مثال دی کہ اگر دو مرد گواہ نہ ملیں تو ایک مرد اور دو عورتیں اس کے مقابلے میں آ جائیں۔ ان لم یکونا، لم یکونا تسنیہ کے صیغہ نہ ہو، رجلین دو مرد، فرجل و امرات، اولئکا یہی لوگ، لم یکونوا معجزین فی الارض، نہیں تھے وہ زمین میں عاجز کرنے والے۔ تو الحمدللہ یہ ہمارا فعل ناقص کا سبق مکمل ہوا۔ فعل ناقص بڑا آسان، وَإِذَا قَضَى أَمْرًا، جب وہ فیصلہ کرتا ہے کسی کام کا، فَإِنَّمَا بے شک، یقول کہتا ہے لہو اس کو، کن ہو جاؤ، فیکون پس ہو جائے گا، تسنیہ میں نہیں آیا۔ وَقُلْنَا پس ہم نے کہا، وَقُلْنَا پس ہم نے کہا، لہم ان کو، کون ہو جاؤ، قِرَدَةً خَاسِئِينَ ہو جاؤ تم ذلیل بندہ۔ اچھا ایک بات یہاں ہے، کن فیکون، جب یہ اللہ کی طرف سے اللہ نے اس کو استعمال کیا تو اب یہ ناقص نہیں رہا، یہ تام بن گیا، کن کوئی مفعول نہیں، اب اس کے بعد دوسرا اسم نہیں ہے، فیکون پس وہ ہو گیا، دوسرے اسم کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں جب اللہ کے، یہ جب اکثر پھیلاتے ہیں کن فیکون، ہو یہ تو حکم کن ہے، تو کن فیکون یہ اللہ نے استعمال کیے ہیں، اب یہ ناقص نہیں رہے، انہوں نے اپنا معنی مکمل کر لیا۔
वकुल्ना कूनू, ये फेल फाइल किरातन खासिन, उसके बाद उसके इसम हो गया। अल हक मिन रब्बिका, हक है तेरे रब के, फला तकुन, मत हो जा, मिनल मुमतरीन, शक करने, ये नई की मिसाल है, तस्नीह की मिसाल नहीं में नहीं है। अवफुल कैला, पूरा करो नाप को, वला तकुनु, और मत हो जाओ, मिनल मुखसिरीन, नुकसान कमी करने वालों में से। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा फेल नाकिस का सबक हमारा मुकम्मल हुआ। तारीफ में एक दफा फिर दोहरा लेता हूँ, 11 सबक हमने 11 फाले नाकसा पढ़े हैं, टोटल उनकी तादाद 17 है। इस्तेमाल इनका कुरान करीम में 1612 मरतबा है। अब तारीफ क्या है कि फेल नाकिस को इसलिए कहते हैं कि है ये फेल लाजिम की किस्म, होना इसको एक किस्म पर था, मुकम्मल हो जाना चाहिए था, लेकिन उसके बावजूद इनको मजीद एक किस्म की जरूरत पड़ती है, तो ये इसमें नुक्स है, इसलिए इनको फेल नाकिस कहा जाता है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।